أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة تردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. اور جب لیا ہم نے وعدہ تمہارا کہ آپس میں ایک دوسرے کا خون نہ کرو گے اور نہ نکالو گے اپنوں کو اپنے وطن سے، پھر تم نے اقرار کیا اور تم مانتے ہو، پھر تم لوگ وہ ہو کہ ویسے خون کرتے ہو آپس میں اور نکال دیتے ہو اپنے کو ان میں کی ایک جماعت کو ان کے گھروں سے، اور تم چڑھائی کرتے ہو ان پر گناہ اور ظلم کے ساتھ، اور اگر وہی تمہارے پاس قیدی بن کر آتے ہیں تو تم ان کا فدیہ دیتے ہو، حالانکہ تم پر حرام ہے ان کے گھروں سے نکالنا، کیا تم کتاب کے حصے پر ایمان لاتے ہو اور دوسرے پر ایمان نہیں لاتے؟ تو کیا بدلہ ہوگا ایسے شخص کا تم میں سے جو ایسا کرے سوائے رسوائی کے دنیوی زندگانی میں، اور قیامت کے دن لوٹائے جائیں گے سخت عذاب کی طرف، اور اللہ غافل نہیں ہے ان کاموں سے جو تم کرتے ہو. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لیا دنیوی زندگانی کو آخرت کے بدلے، نہ ان سے عذاب کم کیا جائے گا نہ ان کی مدد کی جائے گی. مدینہ میں دو فریق یہودیوں کے تھے، ایک بنو قریظہ اور دوسرے بنو نذیر. یہ دونوں آپس میں لڑا کرتے تھے، اور مشرکوں کے بھی مدینہ میں دو فرقے تھے، ایک اوس دوسرے خزرج. یہ دونوں بھی آپس میں دشمن تھے. بنو قریظہ تو آپس کے موافق ہوئے اور اوس کا ساتھ دیا، اور بنو نذیر نے خزرج سے دوستی کی. لڑائی میں ہر کوئی اپنے موافق اور دوستوں کی حمایت کرتا. جب ایک دوسرے پر غلبہ ہوتا تو کمزوروں کو جلا وطن کرتے، ان کے گھر ڈھاتے، اور اگر قید ہو کر پکڑا جاتا تو سب مل کر مال جمع کر کے اس کا بدلہ دے کر قید سے چھڑاتے تھے، جیسا کہ اگلی آیت میں آ رہا ہے. یعنی اپنے قوم غیر کے ہاتھ میں پھنستی تو چھڑانے کو مستعد، اور خود ان کے ستانے اور گلا کاٹنے کے لیے موجود. اگر خدا کے حکم پر چلتے تو دونوں جگہ عمل کرتے، اور اللہ تعالیٰ ان کے عمل سے غافل نہیں ہے. یعنی بعض احکام کو تم مانتے ہو اور بعضوں کا انکار کرتے ہو، اس لیے کہ ایمان کا تجزیہ تو ممکن نہیں. تو اب بعض احکام کے انکار کرنے والا بھی کافر مطلق ہوگا. صرف بعض احکام پر ایمان لانے سے کچھ بھی ایمان نصیب نہیں ہوگا. اس آیت سے صاف معلوم ہو گیا کہ اگر کوئی شخص بعض احکام شرعیہ کی تو مطابقت کرے، اور جو حکم اس کے طبیعتی عادت کے یا اس کے غرض کے خلاف اس کو قبول نہ کرے، تو یہ کچھ فائدہ نہیں دے سکتا. مفاد دنیاوی کو آخرت کے مقابلے میں قبول کیا، اس لیے کہ جن لوگوں سے عہد کیا تھا اس کو دنیا کے خیال سے نبھایا، اور اللہ کے جو احکام تھے اس کے ذرہ برابر پرواہ نہ کی، تو پھر اللہ کے ایسوں کی کون سفارشیں حمایت کر سکتا ہے؟ گزشتہ کل جو آیت تلاوت کی گئی تھی اس میں بنو اسرائیل کے عہد کو بیان کیا گیا تھا جو تورات کے ذریعے سے ان سے لیا گیا تھا، اور ان آیات میں بھی ایک دوسرے عہد کو بیان کیا گیا ہے جس کا مختصر خلاصہ یہ ہے. جیسے ابھی تفسیری نوٹ پڑھا گیا کہ مدینہ منورہ میں یہودیوں کے دو بڑے قبیلے تھے اور ایک چھوٹا، بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قینقاع، اور اسی طرح مشرکین کے بھی دو قبیلے تھے، اوس اور خزرج. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آوری کے پہلے یہ اوس و خزرج میں بھی ہمیشہ لڑائی چلتی،
لیکن آپ کے تشریف آوری کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان سے مشرف فرمایا تو یہ آپس میں شیر و شکر بن کر رہنے لگ گئے، جس کی تفصیل آئندہ سورہ آل عمران میں آ رہی ہے۔ اور اسی طرح یہ یہود اگرچہ کہ ایک ہی مذہب کے ماننے والے، ایک ہی نبی کے پیروکار تھے، مگر یہ بھی آپس میں لڑا کرتے تھے۔ اور اس کی تفصیل اس طرح ہے کہ بنو قریظہ والوں کی دوستی اوس والوں سے تھی، اور بنو نذیر اور بنو قینوقہ یہ خزرج کے دوست اور حلیف تھے۔ اب جب دوستی نبھانے کا معاملہ آتا اور اوس و خزرج کی لڑائی آپس میں چلنے لگتی تو یہ یہود بھی ان کے ساتھ جنگ میں شریک ہو جاتے اور آپس میں اپنے آدمیوں کو مارتے، جبکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان سے تورات میں تین باتوں کا عہد لیا تھا، جس کو آیت نمبر 84 میں بیان فرمایا گیا۔ ایک تو یہ کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا خون خرابہ نہ کرو گے، دوسرا یہ کہ تم جلا وطن یعنی تڑی پار نہ کرو گے کہ کس کو اپنے گھر سے نہ نکالو، اور تیسرا یہ کہ اگر کوئی یہودی کسی جنگ میں گرفتار ہو گیا تو تم سب مل کر فدیہ دے کر اس کو چھڑا لو۔ یہ تین باتیں ان سے لی گئی تھی، لیکن بڑی عجیب منطق تھی کہ پہلے کے دو باتوں پر تو عمل نہ کرتے اور تیسری بات پر عمل کرتے تھے، یعنی آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرتے، کیونکہ کچھ دوستی اوسط تھی اور کچھ خزرج والوں سے، اور جب آپس میں یہود دونوں طرف سے ہوں تو جنگ کے اندر تو مارنے مرنے کا مسئلہ ہوتا ہی ہے، لہٰذا اس طرح خود یہودی یہودیوں کو مارتے اور پھر ان کو جلا وطن بھی کرتے، ان کے گھروں سے نکال دیتے، اور ان کے ہارنے کے بعد ان کے گھروں کو ڈھا دیتے، ان کے زمین پر مکانات پر قبضہ کرتے، اور اگر اتفاقاً کوئی یہودی قید ہو کر آتا تو پھر دونوں قبیلے والے مل کر اس کا فدیہ دیتے اور اس کو چھڑاتے۔ جب ان سے کہا گیا کہ تمہاری کیا چکر ہے، ایسا کیوں کرتے ہو، تو کہنے لگے اللہ تعالیٰ نے ہمیں تورات میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ اگر تمہارا کوئی شخص قیدی بن جاوے تو اس کو فدیہ دے کر چھڑاؤ۔ تو جہاں اللہ تعالیٰ نے فدیہ دے کر چھڑانے کا حکم دیا تھا، اسی مقام پر تو اللہ نے یہ بھی بتلایا تھا کہ تم آپس میں خون خرابہ مت کرو اور ایک دوسرے کو ان کے گھروں سے نہ نکالو۔ اسی کو ارشاد فرمایا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کہ تم عجیب لوگ ہو کہ کتاب کے ایک حصے کو تم مانتے ہو اور دوسرے کا انکار کرتے ہو۔ یاد رکھو، اپنے خواہش کے مطابق اللہ کی کتاب کو ڈھالنا کہ جہاں طبیعت چاہیے عمل کیا اور جہاں طبیعت نہ چاہیے اس کا انکار کر دیا، تو ایسے کرنے والوں کا بدلہ یہ ہے کہ دنیوی زندگانی میں ان پر رسوائی مسلط ہوگی اور قیامت کے دن وہ دردناک عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ اور جو کچھ تم عمل کر رہے ہو، اللہ تبارک تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے۔ ان لوگوں کی حالت تو ایسی ہے کہ انہوں نے دنیوی زندگانی کو آخرت کے بدلے میں خرید لیا، حالانکہ یہاں پر خریدنا اور بیچنا حقیقتاً نہیں ہے بلکہ مجازن کہا گیا، مطلب یہ ہے کہ اتنے زیادہ حریص ہیں کہ گویا مول دے کر دنیوی منفعت کو ترجیح دے رہے ہیں اور آخرت جو ہمیشہ رہنے والی ہے، جس کا اجر و انعام دائمی ہے، اس کو چھوڑ دیا۔ لیکن ایسے لوگوں کی نہ مدد کی جائے گی نہ ان سے عذاب میں تخفیف ہوگی۔ اب ہمارے لیے اس میں یہ سبق ہے کہ قرآن مجید کے بعض حصے کو تو کوئی مانتا ہے اور بعض حصے کا انکار کرتا ہے تو مسلمان نہیں۔ کوئی شخص یوں کہنے لگے کہ میں تو پورے قرآن کو مانتا ہوں لیکن صرف ایک آیت کو نہیں مانتا، تو دار اسلام سے خارج ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم بعض حصے کو مانتے اور بعضوں کو نہیں، ایسا کرنے والے کے لیے دنیا اور آخرت میں رسوائی ہے۔ اور آج ہم زبان سے تو الحمدللہ اس کا دعویٰ نہیں کرتے، ہمارا دعویٰ تو یہ کہ ہم نے کتاب پر ایمان لایا، قرآن مجید منزل من اللہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہے۔ لیکن حقیقتاً اگر ہم غور و فکر کریں اپنی زندگی میں تو بہت سے احکام ہم کو ایسے ملیں گے کہ جو ہمارے مزاج کے مطابق ہیں اس کو تو ہم قبول کر لیتے ہیں، اور جہاں ہماری طبیعت نہیں چاہتی ہم زبان سے بھلے سے انکار نہ کریں لیکن عملاً انکار کرتے ہیں۔ اس کی مثالیں قرآن میں موجود، جیسے میراث کا معاملہ ہے کہ کتنے مسلمان ایسے ہیں جو شرعی اعتبار سے لڑکیوں کو میراث دیتے ہوں، جبکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے شادی کے پہلے بھی اور شادی کے بعد بھی ان کا حصہ ماں باپ کے مال کے اندر متعین فرما دیا۔ لیکن غیروں کی ایک رسم ہمارے پاس چلی آئی ہے کہ دی ہوئی بیٹی ذات کے باہر، یعنی جیسے ہندوانہ رسم ہے کہ شادی ہونے کے بعد وہ ماں باپ کی جائیداد سے محروم ہو جاتی ہے، ہم بھی عملاً ایسے ہی کر رہے ہیں۔ کوئی ایسے کو کہا گیا
کتاب کے ایک حصے کو ماننا اور دوسرے کو نہ ماننا، جیسے احادیث کے اعتبار سے اگر ہم غور کریں تو ہم کو میٹھا کھانے کی سنت تو یاد رہ گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میٹھا کھاتے تھے، لہٰذا میٹھا کھانا سنت ہے، لیکن فاقے کی سنت یاد ہے؟ یا کبھی یہ بھی ہم نے کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھوکے رہتے اور اپنا کھانا دوسروں کو کھلاتے تھے، کبھی سنت پر بھی عمل کیا؟ قیرولے کی سنت یاد ہے کہ دوپہر میں دو تین گھنٹے آرام کرتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں قیرولہ کرنا سنت ہے، لیکن کبھی اس پر بھی غور کیا کہ قیرولہ ان لوگوں کے لیے سنت ہے جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، کہ وہ رات میں تھوڑا سا سوتے تھے اور سحر کے وقت اٹھ کر اللہ تبارک تعالیٰ سے راز و نیاز کرتے. تو قیرولہ کی سنت اس صورت میں ہے جب کہ رات میں تہجد کا اہتمام کرے اور اللہ کے سامنے مناجات ہو. تو معلوم یہ ہوا کہ اپنے خواہشات کو پورا کرنے کو ہم نے دین سمجھا ہے، حالانکہ دین خواہشات کے یا شوق کے پورا کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ دین اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا نام ہے، جیسا کہ صحابہ کرام نے اس کو نبھایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے، کچھ لوگ مسجد کے صحن میں ادھر ادھر گھوم رہے تھے، آپ نے فرمایا اجلسو، بیٹھ جاؤ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کھیت سے گھاس کا گٹھا اپنے سر کے اوپر رکھ کر گھر آ رہے تھے، حضور کی آواز ان کے کانوں میں پڑی تو مسجد کے سامنے سڑک ہی پر بیٹھ گئے. لوگوں نے کہا کہ عبداللہ یہ حکم آپ کے لیے نہیں ہے، یہ حکمت ان لوگوں کے لیے جو مسجد کے صحن میں ادھر ادھر گھوم رہے تھے. فرمایا میری یہ مجال کہ اللہ کے نبی کو حکم سن کر ایک قدم بھی میں آگے اٹھاؤں، بس اسی حالت کے اندر بیٹھ گئے. اطاعت و فرما برداری تھی جس کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو رضی اللہ عنہم و رضوانہ کا خطاب عطا فرمایا. ہمارے لیے بھی وہ وعید ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل کے اندر 72 فرقے ہوئے اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، حتیٰ کہ فرمایا اس امت میں کوئی ایسا بدبخت گزرا ہوگا جس نے اپنے ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہو تو میری امت میں بھی ایسا بدبخت ضرور پیدا ہوگا، اور تم لوگ ان کے قدم بقدم چلو گے. حد و نال بن نال، یہ الفاظ حدیث کے، یعنی جیسے جوتے کے دو جوڑی بالکل برابر سرابر ہوتے ہیں دو جوتے، آپس میں تم بھی اسی طرح ان کے نقش قدم کے اوپر چلو گے، وہ سب کے سب برباد ہوں گے سوائے ایک کے. پوچھا گیا کون؟ تو فرما مان علی و اصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. لہٰذا ان آیات سے ہم کو یہ سبق لینا چاہیے کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کے کتاب کے تمام احکام کو بغیر چوں چرا کے تسلیم کریں اور اس پر عمل کرتے رہیں. ہم نے ایک حکم کو مانا اور دوسرے کو چھوڑ دیا تو گویا ہم نے بنو اسرائیل کی پیروی کی، جس کے بارے میں اقبال فرماتے ہیں وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں کہ جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. اللہ تبارک تعالیٰ ہم یہودیوں کے پیروی کرنے کے بجائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کی اور آپ کے طریقہ کار کے پیروی کرنے کی توفیق نصیب فرماوے، جس میں ہمارے دنیا و آخرت کی کامیابی کا راز مضمر ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.